यूएस ट्रेड कोर्ट जो मैनहट्टन में इंटरनेशनल ट्रेड कोर्ट है, उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप के जितने भी टैरिफ थे उस पर परमानेंटली स्टे लेकर आ गया है। और उनके ये कहना है कि डोनाल्ड ट्रंप के पास ये टैरिफ लगाने की अथॉरिटी नहीं है। अगर अमेरिका के क़ानून कॉन्स्टिट्यूशन में अगर आप जाके आर्टिकल 1 सेक्शन 8 में जाके देखें तो अकॉर्डिंग टू द यूएस कॉन्स्टिट्यूशन टैरिफ लगाना, एक्साइज ड्यूटीज़ लगाना, ये सारे के सारे कांग्रेस का रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ना कि प्रेसिडेंट की। यानी जो लेजिस्लेटिव बॉडी है जो लॉज बनाती है, ये उनका डोमेन है, ना कि प्रेसिडेंट की। तो बेसिकली उन्होंने कहा कि डोनाल्ड ट्रंप हैज़ ओवर स्टेप्ड हिज अथॉरिटी, उनकी अथॉरिटी ही नहीं है, इसलिए ये जो चाइना कनाडा पर और ख़ास तौर से जो 10% जो मिनिमम अक्रॉस द बोर्ड सबके लिए लगा रहे हैं, वो ये नहीं लगा सकते। डोनाल्ड ट्रंप ने एक 1977 का एक इमरजेंसी इकोनॉमिक पावर्स एक्ट है, तो उस एक्ट के मुताबिक वो पहले तो इमरजेंसी डिक्लेयर कर दी। उन्होंने कहा कि ये जो अमेरिका का डेफिसिट्स है वो एक इमरजेंसी है, और उस इमरजेंसी लॉ के तहत ये टैरिफ लगा रहे हैं। तो ये कोर्ट ने कहा कि वो इमरजेंसी कई सालों से चल रही है, तो आप उसको इमरजेंसी नहीं कर सकते। तो अब इससे ये साफ़ हो गया है कि डोनाल्ड ट्रंप कोर्ट में कह रहे हैं कि आपकी ये रूलिंग के वजह से अगर आप हमको रोक देंगे तो हमारे जो नेगोशिएशंस चल रहे हैं दूसरे मुल्कों के साथ, उसमें खलल पड़ जाएगी। यानी फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर कनाडा से ये कंसेशंस मांग रहे हैं कि कनाडा को कह रहे हैं कि आप बॉर्डर पे $1-2 बिलियन खर्च करें हर साल, और ये करे वो करे, तो कनाडा कहेगा कि भाई आपके पास अथॉरिटी ही नहीं है, तो आपसे हम बात भी क्यों करें। सो इट इज़ गोइंग टू रूइन ट्रम्प्स की कोशिश। और 10 दिन दिया है कोर्ट ने ट्रंप को कि सारा के सारे बंद कर दें। पिछले एक महीने में, यानी मई के महीने में, तकरीबन $25 बिलियन टैरिफ ऑलरेडी कलेक्ट कर चुका है अमेरिका, और तकरीबन 70 बिलियन पिछले 3 महीने में, और नियरली डबल हो गया है ये टैरिफ कलेक्शन। तो ट्रंप कह रहा है देखो कितना पैसा आ रहा है हमारे पास, कितना पैसा आ रहा है, और ये तुम रोक रहे हो। और ये जो केस आया था तकरीबन 10 मुख्तलिफ अमेरिकन स्टेट्स, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप जो लॉ यूज़ कर रहे हैं फ़िल वक्त, उसमें टैरिफ लफ्ज़ ही नहीं है प्रेसिडेंट की अथॉरिटी में, वो सिर्फ सैंक्शंस के लिए लॉ बना है। तो जो रशिया पे, ईरान पे, नॉर्थ कोरिया पे जो सैंक्शंस लगे हुए हैं, वो सैंक्शंस की अथॉरिटी है प्रेसिडेंट के पास। लेकिन एक दो और ऐसे लॉज हैं जिसको एक्सप्लॉइट कर सकते हैं डोनाल्ड ट्रंप, और 150 दिन तक वो अथॉरिटी है उनके पास, यानी वो टैरिफ लगा सकते हैं। गोल्डमैन सैक्स के कुछ इकोनॉमिस्ट आर आइडेंटिफाई, एक लॉ तो 1930 का लॉ है, तो वो लॉ लगा के बेसिस पे वो टैरिफ लगा सकते हैं, लेकिन वो सिर्फ 150 दिन, फिर उनको कांग्रेस के पास वापस जाना पड़ेगा। तो ट्रंप अगर कांग्रेस के पास गए तो फिर तो वो डूब ही गया, वो पास हुए हुए तक बिल फिर सेनेट में जाके ब्लॉक कर देंगे डेमोक्रेट्स, तो इट्स नॉट गोइंग टू हैपन। तो ट्रंप वांट्स टू यूज़ एग्जेक्टिव पावर्स और लेजिस्लेटिव पावर्स का इस्तेमाल ही नहीं करना चाह रहे हैं। लेकिन ट्रंप अगर चाहे तो एज सैंक्शंस की तरह वो यूज़ कर सकते हैं। तो वो कह देंगे कि ठीक है, आप हमसे ट्रेड डेफिसिट कर रहे हैं, तो हम आप पे टैरिफ नहीं लगाएंगे, हम आप पे सैंक्शंस लगा देंगे। तो ही जस्ट चेंज द वर्ड एंड देन इट विल शायद बिकम लीगल। तो ये समझना कि ट्रंप टैरिफ नहीं लगाएंगे और कोर्ट्स उनको रोक देंगे, ये मुश्किल बात है। और फिर ट्रंप विल अपील डेफिनेटली, अगर ये सुप्रीम कोर्ट को जाता है, तो ट्रंप का जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर प्रेसिडेंट में ही समझता है। मतलब जो अमेरिका में जो एग्जीक्यूटिव पावर है वो सिर्फ प्रेसिडेंट के हद तक है, और वो कह रहे हैं कि जो इंटरनेशनल फॉरेन पॉलिसी का जो मामला है, जो जिस नेशनल सिक्योरिटी से कनेक्टेड है, इसलिए कोई भी लेजिस्लेटिव या जुडिशल बॉडी जो इलेक्टेड नहीं है वो ट्रंप की अथॉरिटी को रोक नहीं सकते। तो इट इज़ ए स्ट्रगल के कॉन्स्टिट्यूशनल पावर्स का स्ट्रगल हो गया है, और ये सिर्फ ट्रेड के ताल्लुक़ में नहीं है, दूसरे मामलात में भी, बर्थ राइट को लेके जो सिटीज़नशिप बर्थ राइट की जो लॉज हैं, और जो दूसरे डोमेस्टिक, अब मुझे लगता है कि जो हार्वर्ड के ख़िलाफ़ उन्होंने जो स्टेप लिया, जो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी को ये कहा कि तुम्हारे पास अथॉरिटी नहीं है कि तुम इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को ले सको, वो रोक दिया। और फिर हार्वर्ड की जो टैक्स एग्जाम स्टेटस है, यानी हम जो डोनेशन देते हैं हार्वर्ड को,
اس پہ ٹیکس نہیں لگتا ہمارے لیے بھی اور ان کے لیے بھی. تو وہ اسٹیٹس بھی وہ نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور اس میں بھی کورٹس کہہ رہے ہیں کہ آپ کے پاس یہ اتھارٹی نہیں ہے. کہ امریکہ میں دیر از اے ڈویژن آف پاورس. تو لیجسلیٹو باڈی لاز بناتی ہے اور ایگزیکٹو باڈی اس کو ایگزیکیوٹ کرتی ہے. اور پریسیڈنٹ کے بعد تھوڑے ایگزیکٹو پاورز ہیں لیکن وہ ٹیمپرری ہے. اور پھر سپریم کورٹ کا کام ہے, کورٹس کا, کہ ٹو ریویو کہ یہ لاز کانسٹیٹیوشن کے مطابق ہے یا نہیں ہے. انڈیا جیسے ملکوں میں جو ہیڈ آف گورنمنٹ اور ہیڈ آف لا میکنگ وہ ایک ہی ہے. یعنی جو انڈیا کے پردھان منتری ہے, ہی از آلسو دا چیف ایگزیکٹو اینڈ ہی از آلسو دا چیف لیجسلیٹر. امریکہ میں ایسا نہیں ہے. پریسیڈنٹ از دا چیف ایگزیکٹو اور کانگریس از دا چیف لیجسلیٹر. تو اس لیے یہ امریکہ میں اسٹرگل چل رہا ہے, بیکاز ٹرمپ از ٹرائنگ ٹو ڈو ٹو مچ ان ٹو لٹل ٹائم ویری کوئکلی, اور یونیلیٹرلی کہہ سکتے ہیں آپ. دوسرا سوال یہ ہے کہ اس وقت پہ جب یہ ساری چیزیں کورٹ میں چلیں گی اور یہ ہوگا, تو اس ٹائم پہ جو نیگوشیٹ کر رہی ہیں کنٹریز, 18 کنٹریز کے ساتھ ان کی نیگوشیشنز چل رہی ہیں, تو ان پہ کیا اثر پڑے گا اور انڈیا جیسی کنٹریز کو کیا اس سے کیا بینیفٹ مل سکتا ہے؟ دیکھیے, اس لا سے تو بینیفٹ اس صورت حال میں مل سکتا ہے کہ ایٹ سم پوائنٹ اگر ٹرمپ ایڈمنسٹریشن ایکسیپٹ کر لیتا کہ ان کے پاس اتھارٹی نہیں ہے ٹیرفس کی, اور ہی گیوز اٹ اپ, اور وہ آئی ڈونٹ سی دیٹ ہیپننگ, بیکاز ٹرمپ کا پاس ایک ہی ٹرمپ کارڈ ہے اور وہ ٹیرفس ہے, رائٹ. تو ہر چیز کے لیے وہ ٹیرف کا استعمال کر رہے ہیں. تو میرے خیال سے ہی از ناٹ گوئنگ ٹو گیو اٹ اپ. اور دوسری چیز یہ ہے کہ آلریڈی دا ٹرمپ ایڈمنسٹریشن نے کورٹس کے خلاف جا چکی ہے. فار ایگزامپل, ایک جج نے آرڈر دیا تھا کہ ایل سیلویڈور کو جو ڈیپورٹ کیا جا رہا ہے وہ نہ کریں, اس پہ انہوں نے اسٹے آرڈر کر دیا, لیکن انہوں نے کر دیا. تو وہ کہا نہیں, فلائٹس ٹیک آف ہو چکے تھے, یہ جھوٹ بولا انہوں نے کورٹ کے ساتھ. پھر اس کے بعد جج نے کہا ان کو واپس لے کر آئے, خاص طور سے ایک گارسیا نام کا ایک بندہ ہے جس کو غلطی سے انہوں نے ڈیپورٹ کر دیا. تو ٹرمپ ایڈمنسٹریشن ریکگنائز کرتا ہے کہ غلطی سے ڈیپورٹ کر دیا, لیکن اس کو واپس نہیں لا رہے ہیں. سو ہی از ریفیوزنگ دا کورٹس. تو کورٹس کے لیے ایک نیا پرابلم پیش آ جائے گا, اور اس لیے ججز بھی تھوڑے ڈرے ہوئے ہیں کہ اگر ہم نے کوئی چیز آرڈر کر دی اور اف دا پریسیڈنٹ ریفیوزز ٹو اوبے, تو پھر ایک کانسٹیٹیوشنل کرائسس پیدا ہو جائے گی, اور انفورس وہ نہیں کر سکتے. مطلب وہ کیسا انفورس کریں گے, کیونکہ ہی ہیز امیونٹی. آپ اس کو اریسٹ نہیں کر سکتے ڈونلڈ ٹرمپ کو. اب یہ اور بات ہے کہ مارکو روبیو کو اریسٹ کر لیں, یا ٹریڈ سیکریٹری کو یا کامرس سیکریٹری کو اریسٹ کر کے کنٹیمپٹ آف کورٹ میں اس کو جیل میں ڈال سکتے ہیں, لیکن وہ نوبت نہیں آئی. اور ابھی تک تو ڈونلڈ ٹرمپ کورٹس میں ہار رہے ہیں, مطلب ہی از ناٹ گیٹنگ مینی وک. بعض چیزوں میں ان کو کورٹ سپورٹ کر رہے ہیں, کیونکہ جو سپریم کورٹ ہے وہ تقریباً 6-3 کنزرویٹو ہے. تو انہی کے پارٹی کے اپوائنٹ کیے ہوئے, ٹرمپ کے اپوائنٹ کیے ہوئے 3 ججز ہیں سپریم کورٹ میں. سو ہی از ہوپنگ ٹو گیٹ سم سپورٹ فرام دیٹ, لیکن دا ججز آر پشنگ بیک آن ہر ایشو پر. اس کو ہی از ہیونگ لیگل پرابلم, سو ایک قسم سے فرسٹریشن ہو رہا ہے. بٹ آئی تھنک کہ جو دوسرے کنٹریز ہیں وہ اگر اس کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں تو ڈونلڈ ٹرمپ کین ڈو لاٹس آف ادر تھنگس. مثال کے طور پہ اگر انڈیا کے ٹریڈ پیوش گوئل صاحب ان کو کہہ دیا آپ کے پاس اتھارٹی نہیں ہے, ہم یہ نہیں کرتے, تو ٹھیک ہے, سیٹ میں کوڈ کے لیے نہیں آتا, اور آپ کو F414 کے انجن چاہیے وہ نہیں دیتا, میں سارے اسٹوڈنٹ کے ویزاز روک دوں گا. اس طرح کے وہ دوسری چیزیں کر سکتے ہیں. تو ان کے پاس لیوریج ہے دوسرے معاملے میں. ہی ول جسٹ یوز ادر لیوریجز ٹو گیٹ دوز تھنگس. ابھی سب سے آسان ٹریڈ ہے ان کے لیے تو ٹیرفس, تو وہ یہ ٹیرفس کو یوز کر رہے ہیں. بٹ ہی ہیز ادر لیولز آف پاور جو وہ یوز کر سکتے ہیں. ہی کین ودرا فرام دا کوڈ فار ایگزامپل. تو اس طرح کی چیزیں وہ کر سکتے ہیں. تو اٹ ڈزنٹ مین کہ ان کے پاس انفلوئنس نہیں ہے. اب دیکھیے, مارکو روبیو نے آج صبح جو اناؤنسمنٹ ہوا کہ چائنیز اسٹوڈنٹس جو 280,000 کے قریب ہیں, ان سب کے ویزاز وہ ریووک کر دیں, خاص طور سے وہ جو کرٹیکل اسٹڈیز میں پڑھ رہے ہیں. تو سوچیے, آپ 3 سال سے آپ پڑھ رہے ہیں, آپ کی ڈگری 1 سال دور ہے, یا آپ کی ڈگری 1 مہینہ دور ہے, اور آپ کا ویزا ریووک کر دیا جا رہا ہے. سو دے آر ٹرائنگ ٹو ڈو سم کرول تھنگز آلسو, مطلب بے دردی کے مرسی لیس چیزیں بھی کر رہے ہیں ٹو جسٹ شو دیئر پاور. اور اس سے امریکہ کا بھی نقصان ہو رہا ہے, اور بٹ وہ اپنے ایجنڈا پہ قائم لگ رہے ہیں. ہی از ڈیٹرمنڈ ٹو ڈو اٹ, بیکاز 3-3.5 سال رہ گئے ہیں, اور ان کے پاس بہت they have a lot of a list of lot of horrible things to do.